दोस्तों, यहूदी कौम बहुत ही साजिशी और शरारती है, इस बात में तो कोई शक ही नहीं है। हत्ता कि हिटलर ने 60 लाख यहूदियों को मौत के घाट इस वजह से उतारा कि वो बहुत ही दोगली और साजिशी कौम है। लेकिन आज जो मैं आपको स्टोरी दिखाने जा रहा हूँ, वो ऐसे यहूदी बच्चे की है जिसने ना सिर्फ इस्लाम को कबूल किया, बल्कि 6000 से ज़ायद लोगों को कलमा हक़ पढ़ाकर इस्लाम में दाखिल करवाने का ज़रिया भी बना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद अमीन और आज की इस वीडियो में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो देखकर आपके ईमान में भी इजाफ़ा होगा और ये वीडियो यूट्यूब पर इंग्लिश ज़बान में है। हमारे एक बहुत ही प्यारे भाई ने इसको उर्दू ज़बान में डबड किया है। ये एक ऐसी यहूदी बच्चे की स्टोरी है जो एक मुसलमान के पास आया करता था और वो उस मुसलमान से इतना इंस्पायर हुआ और उससे जो है अपनी मसलों का हल पूछने लगा। तो उसने उसको ऐसी क्या बात बताई या क्या उसको तरीक़ेकार बताया जिससे उस बच्चे के दिल में इस्लाम की मोहब्बत पैदा हुई, इस्लाम को जानने की जुस्तजू पैदा हुई। तो आइए चलिए देखते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे यहूदी बच्चे के बारे में जिसने यूरोप में लगभग 6000 लोगों को मुसलमान बनाया और फिर अफ्रीका जाकर लाखों लोगों को दायरा इस्लाम में दाखिल कर दिया। दोस्तों, ये कहानी बहुत ही ईमान अफरोज़ होने वाली है और आप इस वीडियो के ज़रिए एक बहुत ही खूबसूरत मैसेज लेकर जाने वाले हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को लाजमी पूरा देखें। और आपको बता दें कि ये वीडियो यूट्यूब पर इंग्लिश ज़ुबान में है, लेकिन हम आपके लिए इस वीडियो को उर्दू ज़ुबान में पेश करने जा रहे हैं। ये फ्रांस में रहने वाले यहूदी लड़के की एक सच्ची कहानी है। फ्रांस में एक बूढ़े आदमी की दुकान थी। उस बूढ़े शख्स का ताल्लुक़ तुर्की से था और उसका नाम था शेख इब्राहिम। उसकी ग्रोसरी यानी खाने पीने की चीज़ों की दुकान थी और अक्सर लोग वहाँ ख़रीदारी के लिए आया जाया करते थे। जिस बिल्डिंग में ये दुकान थी, उस बिल्डिंग में एक यहूदी फैमिली भी रहती थी। उस फैमिली में एक 10 साला यहूदी लड़का भी रहता था जिसका नाम जैक था। वो अक्सर इस दुकान से खाने पीने की चीज़ें खरीदने के लिए जाया करता था। वो जब भी इस बूढ़े मुसलमान की दुकान पर खरीदारी के लिए जाता तो चुपके से चॉकलेट चोरी कर लेता था और उसे सामान में छुपा लेता था। हालांकि उस बूढ़े मुसलमान दुकानदार को पता चल जाता था, लेकिन वो फिर भी खामोश रहता और मुस्कुराकर यहूदी लड़के को देखता। एक बार वो यहूदी लड़का दुकान पर आया। उसने कुछ चीज़ें खरीदी, लेकिन उसने चॉकलेट चोरी नहीं की। जब वो दुकान से जाने लगा, मुसलमान दुकानदार ने कहा, तुम हमेशा चॉकलेट चोरी करते हो, आज लगता है चॉकलेट चोरी करना भूल गए। ये सुनकर यहूदी लड़के को बहुत शर्मिंदगी हुई। वो लड़का थोड़ा डर गया और पूछने लगा, क्या आप ये सब जानते थे? मुसलमान दुकानदार ने कहा, हाँ मैं जानता था। यहूदी लड़के ने पूछा, अब आप मेरे साथ क्या करेंगे? क्या आप पुलिस को बताएंगे या फिर इसके बारे में मेरे माँ बाप को बताएंगे? मुसलमान दुकानदार ने कहा, मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा, लेकिन मेरी एक शर्त है। लड़के ने पूछा, वो क्या है? मुसलमान दुकानदार ने कहा, आज के बाद आप मेरी दुकान से या कहीं और से भी कोई भी चीज़ चोरी नहीं करोगे। अगर तुम मुझसे ये वादा कर लो तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा। तो उस यहूदी लड़के ने चोरी ना करने का वादा कर लिया। मुसलमान दुकानदार ने कहा, मैं तुम्हें डेली चॉकलेट दूंगा, तुम्हें चॉकलेट चोरी करने की ज़रूरत नहीं। वो लड़का उस मुसलमान दुकानदार के अखलाक से बहुत खुश हुआ। अब वो लड़का रोज़ उस दुकान पर आता, घर का सामान खरीदता, चॉकलेट लेता और उस दुकानदार से बातें करता रहता। इसी तरह वक्त गुजरता गया और वो लड़का जवान हो गया। यूरोप का जैसा कल्चर है, बच्चे जब जवान होते हैं तो उन्हें अपना खर्चा खुद उठाना होता है और अपनी मुश्किलात का खुद सामना करना पड़ता है। ऐसा ही उस यहूदी लड़के के साथ भी हुआ। उसको कोई भी परेशानी होती, वो उस मुसलमान बूढ़े दुकानदार के पास आता और उसे अपनी परेशानी के मुतालिक बताता और मुसलमान दुकानदार हमेशा उसका हौसला बढ़ाता, उसे तसल्ली देता। एक दिन वो लड़का बहुत परेशान था और उस मुसलमान के पास आकर उसे बताने लगा। तो वो बूढ़ा मुसलमान उठा, थोड़ी देर के बाद एक किताब लेकर आया और उस लड़के से कहा, इस किताब का कोई भी सफ़ा खोलो। जैक ने एक सफ़ा खोला। उस मुसलमान ने उसे पढ़ना शुरू किया। 2 सफ़े पढ़ी
اور پھر جو کچھ بھی پڑھا اس کی تفصیل اس لڑکے کو سمجھائی، اور پھر اس یہودی لڑکے کو اس کی پریشانی کا حل بتانے لگا۔ یہ دیکھ کر وہ لڑکا حیران تھا کہ یہ کتاب کیا ہے اور اس نے 2 صفحے کیوں پڑھی۔ اس کو اس وقت یہ بات سمجھ نہ آئی۔ اس طرح کچھ دن گزر گئے۔ ایک دن جیک دکان پر آیا، لیکن وہ بوڑھا مسلمان دکان پر نہ تھا۔ جیک نے پوچھا تو معلوم ہوا کہ وہ بوڑھا مسلمان بیمار ہو گیا تھا، اب وہ مر چکا ہے۔ یہ سن کر جیک اس مسلمان کے گھر گیا تاکہ اس کے بیٹوں کی تعزیت کرے اور اس کے لیے دعا کرے۔ جب وہ بوڑھے مسلمان کے بیٹوں سے ملنے ان کے گھر گیا تو ان کے بیٹوں نے کہا کہ ہمارے ابو نے یہ کتاب دی ہے اور کہا تھا کہ یہ کتاب جیک کو دے دینا، یہ میری طرف سے اس کے لیے تحفہ ہے۔ اور وہ کتاب قرآن مجید تھی۔ جیک قرآن کو لے کر گھر آیا اور اسے الماری میں رکھ دیا۔ اب جیک کو جب بھی پریشانی ہوتی اس بوڑھے مسلمان کی یاد آتی اور اسے وہ واقعہ بھی یاد آتا کہ کیسے اس نے قرآن مجید کو کھول کر پڑھا اور پھر پریشانی کا حل بتایا۔ اس نے قرآن کو کھول کر دیکھا لیکن وہ عربی میں تھا اور جیک کو عربی نہیں آتی تھی۔ اس نے سوچا اسے کسی مسلمان کے پاس جا کر اسے پڑھنا چاہیے، اور وہ کسی مسلمان کو تلاش کرنے لگا۔ آخر وہ انڈونیشیا کے ایک مسلمان سے ملا جس کو عربی اور فرینچ آتی تھی۔ اس نے کہا میں یہ 2 صفحے پڑھنا چاہتا ہوں، تم کوئی سی بھی 2 صفحے پڑھو اور اس کا مطلب مجھے سمجھا دو۔ اس مسلمان نے قرآن مجید کے 2 صفحے پڑھے اور اس کا ترجمہ اسے بتایا۔ جیسے ہی جیک نے ترجمہ سنا وہ رونے لگا کیونکہ اسے اپنی پریشانی کا حل مل چکا تھا۔ جیک حیران تھا کہ یہ کیسی کتاب ہے کہ 2 صفحے پڑھنے سے آپ کو پریشانی کا حل مل جاتا ہے۔ جیک نے اس مسلمان سے پوچھا یہ کتاب کس نے لکھی ہے؟ اس مسلمان نے جواب دیا یہ اللہ کی کتاب ہے، اسے کسی انسان نے نہیں لکھا۔ اللہ نے یہ کتاب پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا ہے۔ یہ تمام مسلمانوں اور انسانوں کے لیے رہنمائی کی کتاب ہے۔ جیک کو محسوس ہوا جیسے اس کی تمام پریشانیوں کا حل کتاب میں موجود ہے۔ جیک نے پوچھا وہ کیسے مسلمان بن سکتا ہے؟ اس مسلمان نے اسے بتایا کہ وہ کلمہ شہادت پڑھے اور دل سے ایمان لے آئے اللہ کے سوا کوئی خدا نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تو وہ مسلمان بن جائے گا۔ جیک نے اسی وقت کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ جیک نے جب اسلام کو قبول کیا تب اس کی عمر تقریباً 20 سال تھی۔ اس نے عربی سیکھنا شروع کیا اور اسلامی تعلیمات کو حاصل کرنا شروع کر دیا، اور پھر وہ اسلام کا ایک داعی بن گیا۔ اس کے بعد اسلام کی تبلیغ بھی کرنا شروع کر دیا۔ فرانس اور یورپ میں اس نے 6000 لوگوں کو مسلمان کیا۔ اس کے بعد اس نے افریقہ کا سفر کیا اور افریقہ میں اسلام کی تبلیغ کی۔ افریقہ میں بھی بہت سے لوگوں نے اس کے ہاتھوں اسلام کو قبول کیا۔ وہ افریقہ میں 30 سال تک اسلام کی تبلیغ کرتا رہا۔ 2003 میں اس کی وفات ہوئی۔ اس کی وجہ سے لاکھوں لوگوں نے اسلام کو قبول کیا تھا۔ سبحان اللہ۔ دوستو آپ سے گزارش ہے کہ آپ بھی روزانہ قرآن مجید کو پڑھنا شروع کر دیں۔ یقیناً کچھ ہی دن میں آپ دیکھو گے آپ کی زندگی پر اس کا کتنا گہرا اثر ہوگا اور آپ کی زندگی کیسے تبدیل ہو جائے گی۔ آپ بھی اپنی زندگی میں قرآن کا معجزہ دیکھیں گے۔ آپ کی زندگی بھی ایسے ہی تبدیل ہو جائے گی جیسے اس یہودی لڑکے کی ہوئی۔ بے شک دلوں کا سکون اللہ کی یاد میں ہے۔ لاکھوں لوگوں کو مسلمان کرنے والے اس لڑکے کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ مجھے ایک قصہ یاد آ گیا، بیچ میں کچھ وقت پہلے جو ہے ایک ویڈیو آئی تھی، اس میں ایک امریکہ کے شہر میں کوئی مسلمان دکاندار تھا، تو وہاں پر ایک شخص آیا چوری کے ارادے سے۔ تو اس دکاندار نے اس کو دیکھ لیا اور اس کو پکڑ کے پوچھا کہ بھائی آپ یہ چوری کیوں کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ بھائی میرے گھر میں جو ہے کچھ کھانے پینے کو نہیں ہے، میں بہت مجبوری میں چوری کر رہا ہوں۔ تو اس دکاندار نے اس کو کہا کہ بھائی آپ چوری نہیں کرو، آپ کی جو ضرورت ہے وہ میں آپ کی ضرورت پوری کر دوں گا۔ تو جب اس نے اس دکاندار کا اپنے ساتھ ایسا نرمی والا برتاؤ دیکھا تو وہ اس سے بہت ہی زیادہ متاثر ہوا اور کلمہ پڑھ کے جو ہے الحمدللہ مسلمان ہو گیا۔ تو دوستو بعض اوقات انسان کہتے ہیں کہ زبان سے جو کام نہیں کر پاتا ہے وہ اپنے اخلاق، اپنے رویے، اپنے اعمال سے وہ اس سے 10 گنا بہتر کام کر پاتا ہے اور سامنے والے کے دل میں جگہ بن جاتی ہے، سامنے والے کے دل میں اللہ پاک اس کے لیے محبت پیدا کر دیتے ہیں۔ تو حقیقت بات ہے کہ قرآن پاک جو ہے وہ انسانوں کی ہدایت کے لیے، رہنمائی کے لیے ہے،
ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں، قرآن پاک کو سمجھیں اور اس کے مطابق اس پر عمل کر کے اپنی زندگی گزاریں۔ تو اسی کے ساتھ ہی جو ہے ویڈیو کو اختتام کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک، شیئر، کومنٹ، چینل پر اگر نئے ہیں تو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالی میں ملوں گا آپ سے پھر ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا خصوصی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔